آزادی شہیدوں کیا وہیں آزادی بچپن تے دتو آزادی جوانی دتو آزادی لا خون دتو آزادی لچار دتو آزادی بچپن تے دتو آزادی تم بھی بولو آزادی ذرا زور سے بولو آزادی ذرا ہاتھ اٹھا کے آزادی ذرا چم کے بولو آزادی ذرا چم کے بولو آزادی ذرا چم کے بولو آزادی یہ آئی آئی آزادی یہ آئی آئی آزادی یہ دیکھو آئی آزادی یہ دنیا سن لے آزادی یہ دنیا سن لے آزادی بھارت سے لے اس احتجاجی جلسے کا مقصد ہے یہاں پر جو لال چوک میں اس وقت لوگ جمع ہوئے ہیں یہ اس لیے جمع ہوئے ہیں کہ سٹیٹ سبجیکٹ لا جس قانون کے تحت کوئی بھی غیر ریاستی باشندہ نہ کشمیر کی زمین خرید سکتا ہے نہ یہاں کا شہری بن سکتا ہے. سپریم کورٹ کا چیف جسٹس جو آر ایس ایس کے منصوبے پہ کام کر رہا ہے, یہاں پر لوگ اوڑی سے لے کر پنچھ راجوری تک, ڈوڈا بدروا سے لے کر کشتواڑ تک, لداخ کرگل سے لے کر سری نگر تک, کشمیر کے لوگوں کی چاہے بزرگ ہو, جوان ہو, خواتین ہو, بچے ہو, ایک ہی آواز ہے کہ ہم سٹیٹ سبجیکٹ قانون کی حفاظت اپنی جان سے کر لیں گے. ہم ہندوستان کے